سورہ حج کی آیت نمبر 40 اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا يَنصُرُنَّ اللَّهُ وَلَا يَنصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنصُرُهُ اللہ ضرور ان کی مدد فرمائے گا جو اللہ کی مدد کرتا ہے إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ اللہ تعالیٰ قدرت والا ہے قوی ہے طاقتور ہے زبردست ہے الَّذِينَ إِن مَكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ وہ لوگ جن کو ہم اگر زمین پہ حکومت عطا کرتے ہیں تو کیا کرنا چاہیے اقام الصلاة نماز قائم کرو مسلمانوں حکومت چاہتے ہو عقیدہ ایمان کے بعد تم کیا کرو نماز قائم کرو وَآتَوُ الزَّكَاةِ زکاة ادا کرو غریب کا حق جلد از جلد پہنچایا کرو یاد رکھو تو کیا ہوگا وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ اور بھلائی کا حکم دیتے رہیں وَنَهَوْا عَنِ الْمُنْكَرِ برائیوں سے روکتے رہیں ظلم و زیادتی سے روکتے رہیں ظلم و زیادتی کرتے نہیں رہیں وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ اور اللہ کے لیے ہی تمام معاملات کی انجام ہے لہذا میں آپ کو شاید حالات کے تناظر میں سمجھانے میں کامیاب ہوا ہوں اللہ تعالی ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے غلط راہوں سے غلط پروپیگنڈوں سے اور غلط چیزوں سے اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو بچائیں الہ العالمین جو ظالم ہے تو ان کا ہاتھ روک لیں ظالموں کا قلع قما فرما اور جو مظلومین ہیں اللہ تو ان کی مدد فرما اللہ سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما ہمارے سرزمین مقدس کی اللہ تعالیٰ تو حفاظت فرما اللہ تعالیٰ سارے مسلمان کے ولاۃ الامر علماء دعات مبلغین عوام اور مساجد مراکز سینٹرز سب کی اللہ تعالیٰ تو حفاظت فرما اللہ تو ظالموں سے کافی ہو جا مظلوموں کی داد رسائی فرما الی العالمین جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اپنی شان سے نواز دے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين